ویلکم بیک. آگے آپ کو بتائیں کہ لاہور میں پاک فورس سے اظہار یکجہتی کے لیے فلاح پختون مومنٹ نے ریلی نکالی. شرکاء نے پاک فوج کے حق میں نعرے بلند کیے اور وطن کے خلاف بولنے والوں کو کٹہرے میں لانے کا مطالبہ کیا. پاک فوج سے اظہار یکجہتی کے لیے لاہور پریس کلب سے شیرنگ کراس تک ریلی نکالی گئی. فلاح پختون مومنٹ نے ریلی میں موٹر سائیکل, گاڑیوں اور رکشوں پر شہریوں کی بڑی تعداد نے شرکت کی. ریلی میں شامل پختون, پاک فوج زندہ باد, پاکستان زندہ باد کے فلک شگاف نعرے بھی لگائے. کوہلو اور ڈیرہ بھکٹی کے سرحدی علاقے بمبور کے پہاڑیوں میں کارروائی کے دوران 5 شرپسند ہلاک اور 29 مشتبہ سہولت کاروں کو حراست میں لے لیا گیا. اس موقع پر معروف فراری کمانڈر بوجلا بھکٹی نے بھی ساتھیوں سمیت ہتھیار ڈال کر خود کو سیکیورٹی فورسز کے حوالے کر دیا. سیکیورٹی فورسز نے ڈیرہ بگٹی میں کارروائی کرتے ہوئے 5 دہشت گردوں کو ہلاک کر دیا. دہشت گردوں کے ٹھکانوں سے بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود برآمد ہوا. شرپسندوں کے ٹھکانوں سے برآمد بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود کو میڈیا نمائندگان کے سامنے پیش کیا گیا. حکام کے مطابق گزشتہ 11 دنوں سے اب تک سیکیورٹی فورسز نے شرپسندوں کے خلاف کامیاب کارروائی کرتے ہوئے 5 شرپسندوں کو ٹھکانے لگا دیا اور 29 مشتبہ سہولت کاروں کو حراست میں لے کر ان سے تفتیش شروع کر دی. جبکہ شرپسندوں کے ٹھکانوں سے بھاری تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد کیا گیا. آگے آپ کو بتائیں کہ پیپلز یونٹی امپلائیز یونین کے مرد اور خواتین کارکنوں نے جیت کی خوشی میں والہانہ رقص کیا. جیت کی خوشی میں پی آئی اے کی فضائی میزبان بھارتی گیت لیلا او لیلا کے بولوں پر حقیقی لیلا کے روپ میں نظر آئیں. اقتدار کی خوشی میں اقدار بھلا دی گئی. پیپلز یونٹی امپلائیز یونین پی آئی اے میں ریفرینڈم کیا جیتی. فرط جذبات میں سماجی اقدار کا خیال رہا اور نہ ہی اخلاقیات کا. علامہ محمد اقبال 21 اپریل 1938 کو دنیا فانی سے ہمیشہ کے لیے جدا ہو گئے, لیکن آج بھی دنیا انہیں ان کی تحریروں اور اشعار کے ذریعے خراج عقیدت پیش کرتی ہے. اس حوالے سے مزید بتا رہے ہیں ملک مشتاق اس رپورٹ میں. مسجد تو بنا دی شبر میں ایمان کی طرح والوں نے, من اپنا پرانا پاپی تھا برسوں سے نمازی ہو نہ سکا. شاعر مشرق, حکیم الامت, مفکر پاکستان حضرت علامہ محمد اقبال کا آج 80واں یوم کے سلسلے میں جہاں شہر بھر میں پروگرام اور سیمینار منعقد کیے جا رہے ہیں, وہیں آج صبح سے علامہ محمد اقبال کے روزہ مبارک پر لوگ جوگ تک جوگ ان کے قبر مبارک پر فاتحہ خانی کے لیے آ رہے ہیں. آئیے ناظرین ان سے جانتے ہیں کہ 80 سال بعد بھی یہ ایک ایسے شخص جس نے اپنی قلم کی طاقت سے ایک سوئی ہوئی قوم کو بیدار کیا اور آج لوگ پوری قوم ایک آزاد معاشرے میں زندگی گزار رہی ہے, ان کے بارے میں لوگوں کے کیا جذبات ہیں؟ علامہ اقبال صاحب کی فاتحہ خانی کے لیے آئے ہیں, ان کے یوم وفات پہ ہمارے قومی شہر ہیں. ہمارا فرض بنتا ہے بحثیت قوم, ہم اپنے قومی شہر کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ہیں. وطن نے دعا کی ہے, ہم نے بھی کی ہے, ان کے لیے بھی کی ہے, اپنے ملک کے لیے بھی کی ہے, کہ جو ہمارے ملک کے حالات ہیں اس وقت وہ ان کے خوابوں کے حساب سے نہیں ہیں, تو یہ کہ اللہ تعالیٰ ان کے خوابوں کو پورا کرے. جو انہوں نے خواب دیکھے, جو انہوں نے سوچا تھا, اس کے حساب سے اللہ تعالیٰ پاکستان کو آگے لے کے چلے. فاتحہ کے لیے آئے ہیں, کافی لوگ بھی آئے ہیں, جہاں تک کہ ہم سے یہ کہ اور لوگوں کو بھی, ینگ جنریشنز کو بھی اور آنا چاہیے. اقبال کی جو نظریات ہیں وہ صرف پاکستان کے لیے نہیں, ایون جرمنی کے اندر ان کو ان کی جو نظریات ہیں وہ پڑھائے جا رہے ہیں. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے, بتا تیری رضا کیا ہے. مفکر اسلام علامہ محمد اقبال ہمارے عظیم لیڈر تھے, ان کی کہی ہوئی باتوں پر ہمیں عمل پیرا کرنا ہوگا.
कैमरामैन अदनान राजपूत के साथ मलिक मुश्ताक, रायल न्यूज लाहौर। अहम रिपोर्ट आपने जानी, आगे आपको बताएं कि आज यौम वफात 21 अप्रैल बरसी मुफक्र पाकिस्तान अलामा डॉक्टर मोहम्मद इकबाल पूरे मुल्क में अकीदत और एहतराम से मनाई गई। मज़ीद जानते हैं असगर अली की इस रिपोर्ट में। खैर मशरिक अलामा मोहम्मद इकबाल की 80वीं बरसी पर इब्राहिम स्काउट्स की जानिब से रैली निकाली गई। आइए इस हवाले से जानते हैं कि उनके क्या जज्बात हैं। हमारे ओपन ग्रुप इब्राहिम स्काउट्स ने अलामा इकबाल को खराज तहसीन पेश करने के लिए, उनकी खुदी के फलसफे को बुलंद करने के लिए, उनके नज़रियात और अफकार को कौम मिलत तक पहुँचाने के लिए ये आज का दिन सेलिब्रेट किया है। और इंशाल्लाह हम इकबाल का पैगाम अपने हर बच्चे बच्चे तक ये पहुँचाने में शब रोज एक कर देंगे इंशाल्लाह। तारीख गवाह है कि जो लोग अपने हीरोज़ को और उनके कारनामों को याद रखती हैं और अब उनके कारनामों को और उनके अफकार को, उनके पैगाम को अपने आने वाली नस्लों तक पहुँचाती हैं, वही कौमें दुनिया में बाकी और जिंदा रहती हैं और मकाम हासिल करती हैं। अल्लामा इकबाल का दिन मनाने का तसव्वुर ये है कि हम अपनी नई नस्ल जवानों को ये बताना चाहता है कि इकबाल हमारी तारीख में बहुत अहमियत रखते हैं। ये वो शायरे मशरिक हैं जिन्होंने इस्लाम और जमहूरियत और नई नस्ल को आगे बढ़ाने के लिए जो भी चीज़ है वो अल्लामा इकबाल ने आगे पेश की। मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लोहो कलम तेरे हैं। नहीं ये तेरा नशेमन कसरे सुल्तानी के गुंबद पर, दिशाही है बसेरा कर पहाड़ों की चिटानों पर। नहीं है ना उम्मीद इकबाल अपनी कश्ती वीरान से डागम हो तो यह मट्टी बड़ी दरखेज से साकी नहीं। गिर रहे हैं हम सजदों में अपनी हसरतों की खातिर, गिर रहे हैं हम सजदों में अपनी हसरतों की खातिर। अहम खबरें अपनी जानी, रॉयल न्यूज़ के बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद तफ़सीलात के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट royalnews.tv और देखते रहिए रॉयल न्यूज़।